अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ैनब। आज हम मज़मून सिविक जमात अहम का चैप्टर नंबर 7 नज़र पाकिस्तान और तहरीक पाकिस्तान के बारे में पढ़ेंगे। ये आपके बुक पेज नंबर 47 पे है। पिछली वीडियो में मैंने आपको इसके मुख्तसर सवालात करवाए थे। आज मैं आपके इसके तफसीली सवालात करवाऊँगी। आपका सवाल नंबर 1 है, नज़रिया पाकिस्तान की तारीफ़ करें और इसके बुनियादी असूल वाज़ह करें। सबसे पहले इस क्वेश्चन में हमने नज़रिए की तारीफ़ करनी है, नज़रिया पाकिस्तान की तारीफ़ करनी है कि लफ्ज़ नज़रिया जो होता है वो अंग्रेज़ी ज़बान में उसको आइडियोलॉजी कहा जाता है। इसलिए अगर पाकिस्तानी नज़रिए की तारीफ़ की जाए तो इसको कहा जाएगा आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। नज़रिया होता क्या है? नज़रिया एक ज़ाब्ता या प्रोग्राम होता है जो इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू, सियासी, माशी, तहज़ीबी और जो उसके जो भी माशरती मसाइल होते हैं उनके लिए कोई मंसूबा बनाता है। इसकी बुनियाद जो है वो फ़लसफ़ा और तफ़क्कुर पे रखी जाती है। अगर हम पाकिस्तानी नज़रिए की तारीफ़ करें तो इसकी तारीफ़ ऐसी होगी कि इस क्योंकि पाकिस्तान की जो नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद है वो दीन इस्लाम है, तो इसलिए पाकिस्तान की जो तमाम तर एहसास है वो दीन इस्लाम है। और यही वो वजह थी जो तहरीक पाकिस्तान की सबब बना और हमने एक अलहदा मुमलिकत जो है वो उसके लिए जदोजहद की और फिर हमने एक अलग वतन कायम किया है ताकि हम अपनी नज़रिया यानी दीन इस्लाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को गुजार सके। इसकी बुनियादी नज़रिए की तारीफ़ जो है वो मुख्तलिफ बातों से आपको इसमें नज़रिए की तारीफ़ जो है वो पता चल जाएगी। जैसे नज़रिया पाकिस्तान कुरान और सुन्नत के असूलों पे मबनी माशरे की तख्लीक का नाम है, यानी कि हमें एक ऐसा माशरा चाहिए था जहाँ पे हम कुरान और सुन्नत के असूलों को आज़मा सकें। और जो है नज़रिया पाकिस्तान कलमा तौहीद की बुनियाद पे कौम की तख्लीक करता है, यानी इस्लामी मुल्क है। और नज़रिया पाकिस्तान इस्लाम के असूलों पे अमल करने के लिए तजर्बागाह के असूल की सोच का नाम है, यानी कि हम एक ऐसी तजर्बा का काम करना चाहते थे जहाँ पे हम इस्लाम के असूलों को आज़मा सकें और जो है इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर कर सकें। क्योंकि बरज़गीर में चूँकि हिंदू और मुसलमान इकट्ठे रहते थे, इस मुसलमानों के हकूक़ की जो है वो हिफाजत नहीं हो पा रही थी और उनको इस्लाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते थे। इसलिए उन्होंने जो है नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद पे एक अलग वतन कायम किया। और इसकी जैसे यहाँ पे एक तारीफ़ भी की गई है कि नज़रिया पाकिस्तान से मुराद एक अलग खत्ता ज़मीन का असूल था जहाँ पे मुसलमानान बरज़गीर कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लामी इक़दार और नज़रियात को तहफ़्फ़ुज़ का फ़रोग़ दे सके। अब नज़रिया पाकिस्तान के जो है इसमें अगली आपके सवाल का जो दूसरा हिस्सा है वो उसके बुनियादी असूल हैं। बुनियादी असूल क्या हैं? सबसे पहला जो असूल है वो इस्लाम है, क्योंकि नज़रिए की जो बुनियाद है वो इस्लाम पे रखी गई। इस्लाम में नज़रिया पाकिस्तान में इस्लाम को वही अहमियत हासिल है जैसे कि जो जिस्म में खून को हासिल होती है, क्योंकि हमने अलग वतन का मुतालबा इसलिए किया था कि हम अपनी ज़िंदगियों को इस्लाम के असूलों के मुताबिक गुजार सकें और हम अपने इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन को फ़रोग़ दें। जैसे कि कायद-ए-आज़म ने भी फरमाया था कि हमने पाकिस्तान का मुतालबा सिर्फ़ इसलिए नहीं किया था कि हमें एक ज़मीन का टुकड़ा हासिल करना है, बल्कि हम एक ऐसी तजर्बागाह कायम करना चाहते थे जहाँ हम इस्लाम के असूलों को आज़मा सकें। पहली वजह तो बुनियादी जो असूल है वो इस्लाम आ गया। दूसरी जो वजह है वो दो कौमी नज़रिया है। दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि बरज़गीर में दो कौमें आबाद थीं, एक हिंदू और एक मुसलमान। जैसे कि 23 मार्च में भी कायद-ए-आज़म 23 मार्च 1940 में जो लाहौर के इजलास से खिताब करते हुए फरमाया था कि हिंदू और मुसलमान दो मुख्तलिफ मजहबी और माशरती रसूमात से ताल्लुक़ रखते हैं, क्योंकि वो दोनों के मज़हब दोनों के मुख्तलिफ हैं, ना वो आपस में शादियाँ कर सकते हैं, ना वो एक साथ खाना खा सकते हैं। दोनों की तहज़ीब में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, दोनों के जो नज़रियात हैं बहुत ज़्यादा मुतज़ाद हैं और उनके तसव्वुरात और नज़रियात जो हैं वो बहुत ज़्यादा जो है मुख्तलिफ हैं, यानी कि एक कौम का जो हीरो है वो दूसरी कौम का दुश्मन है सबसे बड़ा। तो ये जो चीज़ें थी इस वजह से भी मुसलमानों के हकूक़ की जो है पासदारी नहीं होती थी वहाँ पे। बरज़गीर में मुसलमानों के साथ सबसे ज़्यादा बुरा सलूक किया जाता था। हिंदू उनको अछूत समझते थे और ज़्यादातर जो है हर चीज़ पे हिंदुओं का राज था, तो इसलिए उनकी वो तो तरक्की कर रहे थे लेकिन मुसलमानों का जो है वो लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा कमज़ोर था। जैसे इस पे एक दफ़ा आपने ये भी फरमाया था कि कौम की हर तारीफ़ और हर तशरीह की रोज़ से मुसलमान एक कौम है, लिहाजा इनका वतन, इलाका और रियासत होनी चाहिए। यानी कि हमने सिर्फ ये नहीं कि हमने नमाज़ पढ़नी, रोज़े रखने, तो इस्लाम की बुनियाद पे इसलिए नहीं हमने पाकिस्तान का वजूद कायम किया। हमारा पूरा जो इस्लाम है वो पूरे मज़हब की एक तारीफ़ करता है, उसमें ज़िंदगी के हर पहलू के मतलब जो है वो हदायत और रोशनी मौजूद है। तीसरा जो वो है इसका पॉइंट वो है निज़ाम जमहूरियत, यानी कि जमहूरियत का मतलब है कि पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो मिल के अपनी राय से अवाम को हुक्मरानों का इंतखाब करें और अपनी कोई नुमाइंदा हुकूमत
قائم کریں جو اسلام میں قرآن و سنت کے مطابق جو ہے وہ بامی معاملات اور مشاورت سے بھی جیسے کہ انہوں نے حکم دیا اس کے مطابق وہ جو ہے وہ قوم کی نظام چلائے۔ تو اس لیے کسی شخص کو مسلمانوں کو ان کی مرضی کے خلاف حکمرانی کرنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ چوتھا پوائنٹ آ جاتا ہے معاشی عدل، یعنی کہ ہمیں معاشرے میں عدل چاہیے، اور نظریہ پاکستان کی ایک بنیادی اصول تھا کہ عوام کی فلاح و بہبود ہو۔ جب معاشرے میں عدل ہوگا، اور اسلام معاشی عدل کا جو ہے وہ سب سے زیادہ زور دیتا ہے۔ طرز معاشرت، جو مسلمان تھے ان کا ایک مقصد یہ بھی تھا اس کے بنیادی اصول میں کہ وہ اپنی طرز زندگی اور تہذیب و ثقافت کو جو ہے وہ محفوظ کرنا چاہتے تھے، کیونکہ پرتگی میں رہتی ان کی روایات، ان کی رسم و رواج اور ان کی جو اسلامی تعلیمات تھی ان کا جو ہے ان کی حفاظت نہیں ہو پا رہی تھی، اس لیے انہوں نے الگ وطن حاصل کرنے کی طرف جدوجہد کی۔ تو یہاں مسلمانوں کا ثقافتی ورثہ جو ہے وہ محفوظ ہے، اور حکومت کی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اسلام کے جو لوگوں کے اسلامی ثقافتی تحفظ ہے اس کے اقدار کو تحفظ دیں اور انہیں فروغ دیں۔ اس کے بعد آپ کا دوسرا سوال آ جاتا ہے فلاحی ریاست کے لیے نظریہ پاکستان کی اہمیت۔ نظریہ پاکستان کی جو ہے اہمیت ہے بہت زیادہ ہے کہ فلاحی مملکت کے لیے، کہ ہم نے ایک نئی مملکت کا قیام اسی لیے کیا تھا کہ ہم اس کے وہاں پہ اپنے پاکستان کے اسلام کے اصولوں کو آزما سکیں۔ یہی جو خیالات تھے وہ مسلم رہنماؤں کے بھی دماغ میں تھے، اور اسی وجہ سے انہوں نے الگ وطن کا مطالبہ کیا۔ جیسے کہ سب سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ جو پاکستان کی جو بنیاد میں سب سے پہلے سر سید نے جب اردو ہندی تنازع شروع ہوا تو اس وقت انہوں نے جو ہے سب سے پہلے یہ کہا تھا کہ دو مختلف قومیں اور یہ اکٹھی نہیں چل سکتی۔ پھر بعد کے جو مسلمان رہنمائے اور انہوں نے دیکھا بھی کہ یہ دونوں مسلمان اور ہندو جو الگ الگ قومیں ایک ساتھ نہیں چل سکتی، اور اسلام کے جو ہے اصول اسی صورت میں نافذ ہو سکتے جب ان کے پاس ایک علیحدہ مملکت ہو۔ جیسے قائد اعظم نے، علامہ اقبال نے، مولوی شبیر احمد عثمانی، ان کی تقریر سے بھی ہمیں یہ بات واضح طور پہ ملتی ہے کہ وہ پاکستان میں کس قسم کا نظام قائم کرنا چاہتے تھے۔ تو اگر فلاحی ریاست کی طرف دیکھا جائے تو اس کی اہمیت میں مندرجہ ذیل جو ہے وہ امور لازمی ہیں، اور یہ لازمی اس کی بنیاد بھی بنے تھے۔ تو یہ نظریہ پاکستان کے لیے فلاحی ریاست جو ہے اس میں بنیادی اصول کیا ہے؟ اس میں نظریہ پاکستان کی بنیاد قرآن و سنت پہ ہے، یعنی کہ نظریے کے مطابق قرآن و سنت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہونا، کہ اللہ تعالیٰ پوری کائنات کا خالق اور مالک ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ ہم عمل کریں۔ قرآن مجید میں بھی ارشاد ہوتا ہے جیسے کہ زمین اور آسمان پہ حاکمیت اللہ کی، اور شے پہ قدرت جو ہے وہ اللہ کی ہے۔ اس لیے ہمارا جو پہلا جو ہے وہ یہ کہ اقدار اعلیٰ کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور ہم نے اسلام کے اصولوں کے مطابق اپنے معاشرے کا نظام چلانا ہے۔ دوسری جو وجہ نظریہ پاکستان اتحاد عالمی اسلام کو مظہر ہے، یعنی کہ اس میں بلا امتیاز رنگ و نسل اور ملک کی تفریق سے کے بغیر جو ہے وہ اتحاد اسلام کی دعوت دیتا ہے، اور فلاحی مملکت، فلاحی ریاست کی جو ہے وہ ریاست کو مارج وجود میں لایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح تیسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے فرد کی اصلاح کرنی ہے، اس کو ایک اچھا معاشرہ دینا ہے جس میں اس کی ترقی کے چانسز زیادہ ہوں، اور اگر جب وہ فرد کی ترقی ملک کی ترقی کا پیش خیمہ ہوتی ہے، یہی وجہ تھی کہ نظریہ پاکستان جو ہے قومی ترقی کا پیش خیمہ ثابت ہوئی، مختلف شعبوں میں ترقی کی ترغیب دیتا ہے۔ نظریہ پاکستان کا جو چوتھا وہ ہے پوائنٹ وہ یہ ہے کہ وہ ہماری تہذیب و ثقافت کا آئینہ دار ہے، جس کی وجہ سے ہم نے دو قومی نظریہ جو ہے وہ وجود میں آیا تھا، اور اسی وجہ سے ہم نے ایک الگ وطن اس جو ہے پاکستان قبول کیا۔ پاکستان جو ہے اس کے لیے ہم نے تحریک چلائی اور الگ وطن کا مطالبہ کیا، اور اس طرح پھر ہم نے تحریک کے ذریعے الگ وطن حاصل کر لیا۔ اس کے بعد آپ کا اگلا سوال آ جاتا ہے قومی یکجہتی کا مفہوم بیان کریں، نیز فروغ کے لیے جو ہے وہ اقدامات ہم کیا کر سکتے ہیں اس کو اجاگر کریں، اقدامات کا جائزہ لیں۔ قومی یکجہتی کیا ہوتی ہے؟ قومی یکجہتی جو ہوتی ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مختلف جو طبقے ہوتے ہیں، مختلف جو گروہ ہوتے ہیں ملک کے اندر، ان سب میں اشتراک عمل اور تعاون پایا جائے، یعنی ان کے اندر ہمدردی کے جذبات ہوں، اظہار و محبت کے جذبات ہوں، وہ باہم مل کے ترقی اور خوشحالی کی راہ پہ گامزن ہوں۔ جب قوم میں سماجی قومی یکجہتی نہیں ہوگی، ان میں تعاون نہیں ہوگا، ان میں اشتراک نہیں ہوگا، تو ان کی نفرت جو ہے ان میں پروان ہوگی، اور وہ پھر قوم جو ہے وہ آہستہ آہستہ تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ اس لیے قومی یکجہتی کے لیے، قوم کی ترقی کے لیے لوگوں کا جو ہے وہ آپس میں تعاون و اشتراک جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔
اور قومی یکجہتی ایک ایسی قوت ہے جو زبردست اور مشکلات اور کڑی آزمائشوں میں کے وقت میں بھی قوم کو ثابت قدم رکھتی ہے، اور اسی طرح ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ اگر موجودہ حالات میں قوم کی جو ہے اگر ایک ہی اس پہ لائے عمل پہ عمل کرے، ساری قوم ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جائے، تو ہم آسانی سے تمام مشکلات کا سامنا کر سکتے ہیں۔ ہمیں سندھی، بلوچی، پٹھان اور ان سب کے جھگڑوں سے بالا تر ہو کے سوچنا پڑے گا۔ اس کے فروغ کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلا تو تعلق اسلام ہے، جس نے ہمیں یکجا رکھا ہوا ہے۔ اگر ہم اسلام کو فروغ دیں گے تو ہمارا ایسا رشتہ ہے جس کی وجہ سے ہم مسلمان جو ہیں وہ بھائی بھائی ہیں اور ایک دوسرے سے تعاون کرتے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کرتی ہیں۔ تو اگر یہ جذبہ ہوگا اسلام کی وجہ سے جو ہے ہم اس رشتے کو فروغ دے سکتے ہیں۔ نظریہ پاکستان کو سمجھنا، پاکستان کی بنیاد جو ہے وہ نظریہ پاکستان ہے، اور اگر نظریے کو اگر ہم سمجھ لیں تو ہم صبائیت کا شکار نہیں ہوں گے، اور نئی نسل کو بھی پتہ ہوگا کہ ہم نے پاکستان کیوں حاصل کرنا ہے۔ تو یہ چیز بھی قومی یکجہتی کے فروغ میں ایک اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔